سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ
عظیم واجب الاحترام صاحبزادہ والا شان سادار قافلہ عشق و محبت ہر صاحبزادہ شاہد منصور صاحب جی کا مائی مجاہد اہل سنت محترم جناب محمد اخلاق احمد جلالی صاحب فاضل شہید عالم نبی حسمولن علامہ احسان اورنگزیب قادری صاحب جی کا مائی دکھو دیگر مقتدر علماء کرام جن کے ناموں سے میں واقف نہیں سب میرے سر کا تاج ہیں اہل سنہ والجماع کا سرمایہ ہیں اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈ ہے معزز سامع حضرات فاضل محتشم برادر مکرم
مجاہد اہل سنت، خطیب شیر لسان، پاسوان فکر رضا، حضرت مولانا علامہ محمد عارف چشتی صاحب، حکم فرمایا، قادری صاحب حکم فرمایا، جلالی صاحب نے معاملت کی، بندہ نچیز حاضر ہے، دعا بہن خالق کے کائنات ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. مجھ سے قبل آپ کے علاقے کی بلکہ پنجاب کی معروف و معروف شخصیت حضرت مولانا علامہ غلام محمد چشتی صاحب اپنے خیالات عالیہ سے نواز رہے تھے. دعا بہن خالق کے کائنات علماء حقہ کا سایہ سب پہ دادے قائم و دائم فرمائے. اور میں نے یہ عرض کیا تھا قادری صاحب کو بھی، چشتی صاحب کو بھی، کہ یہ میرے برادر ہیں. آج صرف آپ کا ہی پروگرام ہوگا، اور کوئی پروگرام نہیں ہوگا، صرف فقط آپ کے یہاں ہی انشاءاللہ حاضری ہوگی. وقت کے مطابق، وعدے کے مطابق حاضر ہوں. اور جو مجمع مجھے نظر آ رہا ہے وہ ایسے نظر آ رہا ہے کہ ہزاروں پہ نہیں لاکھوں پہ بھی آپ بھاری ہوگی. مجھ سے پہلے بولنے والے چشتی ہوں، خدیم مسجد ہادہ بھی چشتی ہوں، تو چشتیوں کا مجمع ہو تو لاکھوں نہیں کروڑوں پہ بھاری ہوتا ہے. معزز حاضرین سامعین، جب اہل سنت و جماعت میلاد مصطفیٰ کی محافل کرتے ہیں، ذکر مصطفیٰ کرتے ہیں، تو طرح طرح کے اعتراضات اور پتہ نہیں کیا کچھ لوگ کرتے ہیں. میرا یہ دعویٰ ہے کہ ذکر رسول اور میلاد رسول کبھی بند نہ ہوگا. اس لیے کہ قرآن مقدس کا خود اعلان ہے اور اس دعوے کی دلیل ہی رب کا قرآن ہے. فرمایا کل اے محبوب فرما دیجئے، لو کان البحر مدادا لکلمات ربی، فرمایا سمندر اگر سیاہی بن جائیں اور اس سیاہی کے ساتھ کلمات ربی لکھے جائیں، لنافذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی، تو سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے گی، کلمات ربی ختم نہیں ہوگی. ولو جینا بمثلی ہی مددا، اس طرح کا ایک اور بھی اس کی مثل سمندر آ جائے وہ بھی صحیح بن جائے اور اس صحیح سے بھی کلمات ربی لکھے جائیں، تو سمندروں کی صحیح ختم ہو جائے گی، کلمات ربی ختم نہیں ہوگی. ایک برو نے کہا، اسے میں جماعت بھی نہیں کہتا، کچھ ہمارے خطبہ اس کو جماعت کہہ جاتے ہیں، برو ہے، فرقہ ہے، جماعت نہیں اسے کہہ سکتا میں. ایک گروہ نے کہا کہ صرف قرآن ہی کلمات ربی ہیں، اس کے علاوہ کوئی کلمات ربی نہیں. تو میں نے کہا اگر قرآن ہی کلمات ربی ہیں تو قرآن کو 10 کلو 20 کلو 40 کلو تن من صحیح ہو، قرآن کو لکھا جا سکتا ہے نا، اتنی صحیح سے قرآن لکھا جا سکتا ہے. تو رب فرماتا ہے سمندر صحیح بن جائے، اور صحیح تو اتنی ہو وہ قرآن لکھا جا سکتا ہے نا، مگر رب فرماتا ہے سمندر صحیح بن جائیں اور صحیح کے ساتھ کلمات ربی لکھے جائیں، سمندروں کی صحیح ختم ہو جائے گی، کلمات ربی ختم نہیں ہوں گے. پروردگار عالم، قرآن کے علاوہ بھی وہ تیرے کلمات ہیں جو نہ ختم ہونے والے ہیں؟ فرمایا ہاں ہیں ہیں ہیں، قرآن کے علاوہ بھی کلمات ہیں. آج کل علامہ صاحب یہ مشہور ہے جو تین بار بات کہی جائے نا، تین بار ہیں ہیں، تو لوگ سمجھتے ہیں بڑی بات ہو رہی ہے. جیسے قادری صاحب کا مارچ ہوگا ہوگا ہوگا، رحمان ملک کہتا تھا پمب دھماکہ ہوگا ہوگا ہوگا، اور میں نے کہا ہم فقیروں کے بھی سنو، میلاد مصطفیٰ اور ذکر مصطفیٰ ہر حال میں ہر حالت میں ہوگا ہوگا. میلاد مصطفیٰ تین مرتبہ کہہ دیا ان کی آواز سے، میلاد مصطفیٰ اب ہاتھ اٹھا کے سننے
कादे हैं, हम ही में से तो गाजी कमजन शहीद हैं। हमको डराता है, बौर होंगे जिनके एक हाथ में लोटा होता है दूसरे हाथ में सवार होती है, वो डरने वाले होंगे। एक हाथ में अल्लाह तबारक व तआला की इताअत है, दूसरे हाथ में इश्क मुस्तफा है। फरमाया हाँ है, कलिमाते रबी हैं। या अल्लाह कौन से कुरान के अलावा कलिमात कौन से हैं? उलमा तशरीफ रखते हैं, कुरान की सबसे आला तफसीर वो होती है कि कुरान की कुरान से की जाए। तफसीरुल कुरान बिल कुरान, कुरान की तफसीर कुरान से करते हैं। या अल्लाह तेरे कलिमात कौन से हैं कुरान के अलावा? फरमाया इन्नम मसीह हुई सब मरियमा रसूलुल्लाही व कलिमतुहु। ईसा अलैहिस्सलाम मरियम का बेटा जो ईसा है ना अलैहिस्सलाम, वो मेरा रसूल भी है और मेरा कलमा भी है। ईसा मेरा रसूल भी है और मेरा कलमा भी है। या अल्लाह इसके अलावा भी वो तेरे कलिमात हैं? फरमाया हाँ हैं। या अल्लाह कौन से? फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून الذين امنوا وقالوا يتقون لهم البشرى في الحياه الدنيا وفي الاخره لا تبديل لكلمات الله سبحان الله سبحان الله میرا غیر بھی والا پیر بھی میرا کلمہ ہے عبدالقادر جیلانی بھی میرا کلمہ ہے دادا خان بخش علی حجویری بھی میرا کلمہ ہے غوث الورا بھی میرا کلمہ ہے مجدد جال بھی میرا کلمہ ہے اور شیخ خواجہ ہند الولی بھی میرا کلمہ ہے چورے والے میرا کلمہ ہے والی پور والے میرا کلمہ ہے مہر علی میرا کلمہ ہے اللہ صرف کلمہ ہے فرمایا ان کی شان یہ ہے بخاری شریف ہے بما یزال وقتی یذکر رب الی بالنوافل فرمایا نہ ہم پڑھ پڑھ کے جب بندہ میرا قرب اختیار کرتا ہے حتی احببت ہو میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں جو کلمے ہیں نا جو کلمے ہیں رب کے ان کی شان یہ ہے فرمایا میں انہیں اپنا محبوب بنا لیتا ہوں فاذا احببت ہو جب میں اپنے بندے کو اپنے ولی کو اپنے مقرب بندے کو اپنا محبوب بناتا ہوں فاذا احببت ہو جب میں محبوب بنا لیتا ہوں فکنت سمعہ الذی اسمع به میں اس کے کان بن جاتا ہوں جسے سنتا ہے وبصرہ الذی یبصر به میں آنکھیں بن جاتا ہوں جسے دیکھتا ہے ویدہ الذی یبطش بها میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جسے میرا ولی پکڑتا ہے ورجلہ الذی یمشی بها میں اس کے قدم بن جاتا ہوں جسے چلتا ہے حدیث قدسی ہے اور ہے بھی بخاری شریف میں بخاری شریف میں ہے فرمایا الا ان اولیاء لا تبدیل لکلمات اللہ میرے ولی بھی میرے کلمے ہیں اور میرے کلمے کبھی تبدیل نہیں ہوں گے اب صحابہ اکرام رحمہ رضوان نے امام الانبیاء سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدا کا ابھی و امی اے سونا قرآن رب کے کلمات ہیں عیسیٰ رب کا کلمہ ہے اللہ کے ولی اللہ کے کلمات ہیں ان سب کلموں کا امام کون ہے ان سب کلموں کا سردار کون ہے ان سب کلموں کا آقا کون ہے مسلم شریف کی حدیث ہے آقا دو عالم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا او دی تو جوامع الکالمی فرمایا ان سب کلموں کا سردار محمد عربی کی ذات ہے سردار مدینے والے آقا ہے تو رب فرماتا ہے لو کان البحر مدادا لکلمات ربی
لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. فرماتا ہے سمندر شے بن جائیں اور اس شے کے ساتھ کلمات ربی لکھے جائیں. سمندروں کی شے ختم, کلمات ربی ختم. اونچی آواز ہے, کلمات ربی ختم. ہمیں ترنم بھی آتی ہے, میرے علی کا شعر پڑھنا بھی آتا ہے, مگر ابھی ابھی یہ چسکا قرآن کا لو نا, پہلے قرآن کا چسکا لو. ہوں میں نقش بندی مگر چشتی ہمارا ذوق دے کے آ جاؤں گا. کیا فرماتے ہیں مفسرین؟ فرماتے ہیں یہ کلمات ربی سے مراد کیا ہے, سمندر ختم ہو جائیں گے, مصطفیٰ کا ذکر ختم نہیں ہوگا. ہمارے گجرا والا میں ایک بیماری ہے, میری مسجد کے سامنے اس کی مسجد ہے, تین جمعوں سے وہ من انفسکم وہ ہم میں سے ہیں, وہ ہم میں سے ہیں. میں کہ ہیں ہیں, مگر رسول نے تیرے باپ نے پڑھنا ہے. اسی آیا مقدسہ میں پہلے رسول ہیں نا, لقد جاءکم رسول من انفسکم. میں نے کہا تو کیا من انفسکم, میں کہوں گا رسول ہوں. ایسی سبحان اللہ نہیں چاہیے, عاشقوں کی طرح سبحان اللہ کہو. تو کیا من انفسکم, ہم کہیں گے عزیز ہوں. تو کیا من انفسکم, ہم کہیں گے حریص ہوں. تو کیا من انفسکم, ہم کہیں گے رؤوف ہوں. اور تو کیا من انفسکم, ہم کہیں گے رحیم ہوں. میں نے کہا منیر رن من انفسکم میں نے کہا یہ قل انما انا بشر مثلکم کی آیات پڑھنے والوں کس طرح کہ بشر ہیں, من انفسکم ہیں. میں نے کہا ہیں ہائے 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 ہائے, مگر یہ تنوین آئی کس لیے؟ سبحان اللہ, دو زبر دو زیریں دو پیشیں جہاں آ جائیں, جسے تنوین کہتے ہو وہ عظمت کے لیے ہوتی ہو. رب کیا بتانا چاہتا ہے؟ فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. میں صرف تقریر کرنی ہے اور انہوں نے صرف نعرہ لگانا ہے, ایسا کام نہیں کریں گے. کبھی ادھر سے نعرہ ہوگا, کبھی ادھر سے ہوگا, کبھی ادھر سے ہوگا, کبھی ادھر سے ہوگا, کام بانٹ کے کر لینے ہیں نا, چشتی ملنگ بیٹھے ہیں نا, کام بانٹ کے کریے. سنو, کیوں فرمایا شاہدان مبشران نذیران سراجان منیران برہان نور؟ اس لیے کہ فرمایا محبوب شاہد اور بھی ہیں, شاہدن تجھ جیسا شاہد کہلا. مبشرن مبشر اور بھی ہیں, تجھ جیسا مبشر نہیں. نذیرن نذیر اور بھی ہیں, تجھ جیسا نذیر نہیں. سراجن سراج اور بھی ہیں, تجھ جیسا سراج نہیں. منیرن منیر اور بھی ہیں, تجھ جیسا منیر نہیں. اسی طرح فرمایا قد جاءکم برہان من ربکم, برہانے میری دلیلیں اور بھی ہیں, جیسی برہان کائنات میں نہیں. اسی طرح فرمایا رسول رسول تو 313 ہے, تو جیسا رسول کائنات میں نہیں. اسی طرح فرمایا قل انما انا بشر, محبوب بشر تو کائنات میں کروڑوں ہیں, تو جیسا بشر بھی کائنات میں نہیں. رسول عزیز حریص, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذاتی صفات ساتھ ہیں,
کتنی ہیں؟ سات. یہ شرح قید پڑھ رہا ہوں. سات ذاتی صفت ہیں رب العالمین کی. کون کون سی؟ علم رب کی ذاتی صفت، قدرت رب کی ذاتی صفت، ارادہ رب کی ذاتی صفت، حیات رب کی ذاتی صفت، جود رب کی ذاتی صفت، سما رب کی ذاتی صفت، اور بصر رب کی ذاتی صفت. یہ سات ذاتی صفات ہیں. شارع امور اعمال جس نے بھی شرح کی لکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ذاتی صفات کا مظہر جس ہستی کو بنایا ہے، اس ہستی کا نام ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. علم رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. ارادہ رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. ارادہ رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. حیات رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. جود رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. 15 منٹ میرے، اگلے 2-3 گھنٹے آپ کے. 15 منٹ مجھے دے دو، یہ میرے ہیں، یہ میرا ذوق ہے. قدرت رب کی، پوچھیے بات، قدرت رب کی، مظہر بنے مصطفیٰ کریم علیہ السلام. ارادہ رب کی ذاتی صفت، مظہر مصطفیٰ. علم رب کی ذاتی صفت، مظہر مصطفیٰ. حیات ذاتی صفت، مظہر مصطفیٰ. جود رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. سما رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. بصر رب کی ذاتی صفت، مظہر بنے مصطفیٰ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذاتی صفات کے مظہر ہیں ہمارے مصطفیٰ. اب اللہ کی علم رب کی ذاتی صفت ہے، مظہر ہے امام الانبیاء علیہ السلام. پھر اسماعیل دہلوی کہنے لگا یہ ہیں وہ ہیں، علم نہیں. میں نے کہا تیری ذریت اور تو مر جائے گا، مصطفیٰ کے علم پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی. کیوں؟ اس لیے کہ علم رب کی ذاتی صفت ہے، مظہر ہے مصطفیٰ. تو علم کتنا ہے؟ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. علم ہے کتنا؟ جو ہو چکا وہ بھی جانتے ہیں، جو قیامت تک ہونے والا ہے وہ بھی جانتے ہیں. اور یہ میرا کاملہ رضوی کا فتویٰ نہیں، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، فجر کی نماز پڑھائی، ممبر پہ تشریف فرما ہوئے، ظہر تک خطبہ، پھر ظہر پڑھائی، پھر ممبر پر تشریف فرما ہوئے، عصر تک خطبہ، پھر عصر پڑھائی امام الانبیاء علیہ السلام نے، پھر ممبر پہ تشریف فرما، مغرب کا خطبہ ارشاد فرمایا. پوچھا کیا بیان کیا؟ فرمایا جو ہو چکا وہ بھی بتا دیا، جو ہونے والا تھا وہ بھی بتا دیا. آہستہ سبحان اللہ، اس پہ نہیں چلے گی. آپ کے ذوق کی باتیں ہوں گی. جو احسان قادری صاحب نے، جبرا چیشتی صاحب نے مجھے فرمایا وہ پورا کروں گا، ڈیمانڈ اتنی دور سے ہے، کچھ نہ کچھ تو کر کے جاؤں گا. مگر بنیاد باندھنے دو نا اس بات. جو ہو چکا، ہم کہتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، تو ساتھ ہی مولوی کے پیٹ میں تھوڑی سی تکلیف ہوتی ہے، کہتے ہیں اول ما خلق اللہ القلم. میں نے کہا ٹھیک ہے. تو میں نے کہا مولوی صاحب، جب اللہ نے قلم کو تخلیق کیا تو کیا فرمایا؟ کہنے لگا کہا اکتب، لکھ. میں نے کہا کیا لکھ؟ کہنے لگا ماں کا آنا. میں نے کہا ماں کا آنا کیا ہے؟ تو آہستہ زبان لگے بھابھی ہو. بتا نا ماں کا آنا کیا ہے؟ ماں کا آنا کا معنی ہے جو ہو چکا وہ بھی لکھ دے، وما یکون جو ہونے والا ہے وہ بھی لکھ دے. میں نے کہا مولوی صاحب، اگر قلم سب سے پہلے تخلیق ہوئی تو ماں کا آنا کیا ہے؟ کہنے لگا تو ہی بتا ماں کا آنا کیا ہے. میں نے کہا رب کعبہ کی عزت کی قسم، ماں کا آنا ہی تو نور مصطفیٰ. ذوق پیدا کیا کرو یار، آج کل یہ باتیں سننے والی ہیں. میرے اللہ حضرت عظیم الوقت مجدد دین و ملت امام عاشقہ امام احمد اللہ تعالی دار بلے رحمت اللہ علیہ، آپ فرما دینے سے واسطے تو ہے اے نور.